नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम ढूडी, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। अज़ीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि इस चैनल के तवस्सुत से आपके सामने लिबरल पार्टी पाकिस्तान का मंशूर बयान किया जाता है और मैं इस मकसद के लिए वक्तन फ़वक्तन आपके सामने अपने ख़यालात का इजहार करता रहता हूँ। आज मैं अपनी किताब जदलियाती लिबरलिज़म का एपिसोड नंबर 25 बयान करूँगा। इसमें एक अजीम साइंसदान सर चार्ल्स डार्विन के नज़रियात को बयान किया जाएगा। अज़ीज़ान मोहतरम, लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल आपका अपना चैनल है। मैं उम्मीद करता हूँ और तवक्को ज़ाहिर करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और बेल आइकन को भी दबा देंगे ताकि पार्टी की तरफ से दी जाने वाली मालूमात और गुजारिशात बर वक्त आपके पास पहुँचें और आप और आपके दोस्त अहबाब उनसे मुकम्मल तौर पर इस्तिफ़ादा कर सकें। अज़ीज़ान मोहतरम, यूरोपियन ममालिक, शमाली अमरीका, जनूबी अमरीका, ये सब के सब ममालिक जो हैं ये बहरी ओकियानोस के आसपास वाक़ हैं, यानी समुंदर के आसपास वाक़ हैं। यही वजह है कि यहाँ बहरी सफ़र जो थे उनको बड़ी पजीराई मिली, बड़े बड़े मल्लाह पैदा हुए। हेनरी मल्लाह एक मशहूर गुजरा है, इसी तरह हीगल भी एक मल्लाह था इंग्लिस्तान का। उसने प्रोग्राम बनाया कि मैं 5 साल तक पूरी दुनिया का चक्कर लगाऊंगा अपने बहरी बेड़े में, बहरी जहाज़ में। उसके साथ डार्विन नामी एक शख्स भी सवार हो गया, चार्ल्स डार्विन हीगल के साथ सवार हो गया। उस वक्त चार्ल्स डार्विन की उम्र सिर्फ 22 साल थी। तो ये हीगल जो था ये पूरी दुनिया का इसने चक्कर लगाया। 5 साल का अरसा ये समुद्री सफ़र पर ही रहा, मुख्तलिफ़ जज़ीरों में गया, मुख्तलिफ़ इलाके देखे, समुंदर देखे, मुख्तलिफ़ जज़ायर देखे। तो डार्विन ने भी वहाँ ये सारी की सारी मालूमात हासिल की। वहाँ डार्विन भी उसके साथ ही था। तो डार्विन ने वहाँ मुख्तलिफ़ जज़ीरों में मुख्तलिफ़ आबादियाँ देखी, इंसानी आबादियाँ देखी, इंसानों की शक्ल सूरत, मुख्तलिफ़ तरह के इंसान, तरह तरह के इंसान, किसी का रंग काला, किसी का सफ़ेद, किसी का कैसे, यानी मुख्तलिफ़ तरह के शक्ल शुबात वाले इंसान उसने देखे। जानवर भी इस तरह उसने मुख्तलिफ़ शक्ल शुबात वाले देखे और इसी तरह लाखों किस्म के पौधों का भी उसने मुशाहिदा किया। डार्विन ने जानवरों पौधों के साथ साथ उसने फॉसिल्स का भी मुशाहिदा किया और वो अपने ये सारे के सारे मुशाहिदात डार्विन लिखता रहा, उनको नोट करता रहा और घर आकर उसने इन सब को तरतीब दिया, मुरतब किया, उनको एक तरतीब दी, उनकी शक्ल शुबात के लिहाज से, जिसामत के लिहाज से और उनके कदकाट के लिहाज से उनको वो तरतीब देता रहा। और इस तरतीब से उसने ये नतीजा निकाला कि ये जानवर जितने भी हैं या पौधे जितनी भी हैं ये सारे के सारे अपनी एक ही शक्ल व सूरत में हमेशा नहीं थे, यानी हमेशा उनकी एक ही शक्ल व सूरत नहीं थी, बल्कि ये इर्तिकाई अमल में इनकी शक्ल व सूरतें जो हैं वो बदलती रहती हैं। गोया कि इर्तिका का अमल जो है उसके तहत इनकी शक्ल व शुबात, इनके कद काठ, इनकी रंगत वगैरह जो वो तब्दील होती रहती है। तो सबसे पहले डार्विन ने नज़रिया इर्तिका को वजूद बख्शा कि कायनात में जितनी भी ज़िंदा चीज़ें हैं, जानदार चीज़ें हैं, वो नज़रिया इर्तिका के तहत वजूद में आई हैं। उसने ये बताया कि हैवानात और नबातात हमेशा एक ही हालत या शक्ल सूरत में नहीं थे, इसे इर्तिका का नज़रिया कहा जाता है। और उसने ये बताया कि इर्तिका एक फितरी अमल है और कायनात में जितने भी ज़िंदा अजसाम हैं वो इर्तिका के फितरी अमल से गुज़रते हैं। इस तरह 1859 में उसकी किताब आफरीनश अनवा मैदान में आई, ज़ाहिर हुई, दुनिया में ज़हूर पजीर हुई, शाया हुई वो किताब आफरीनश अनवा, चार्ल्स डार्विन की किताब। ये डार्विन की किताब जो ही मैदान में आई तो उस वक़्त जो थी लोग बड़े हैरान हुए उसे पढ़कर। इर्तिका का नज़रिया से पहले नहीं था, इससे पहले तो मज़हब गालिब था। अब साइंसदान तो बेचारे अपने तौर पर जो काम कर रहे थे वो मादी दुनिया की रिसर्च थी और मज़हब जो है ये तो समाजी दुनिया की रिसर्च है। मादा और मज़हब दो अलग अलग चीज़ें हैं। तो मादी दुनिया की रिसर्च अभी बहुत ज़्यादा मतलब इतनी तो अमल में नहीं आई थी। गो के बड़े अच्छे अच्छे साइंसदान गुजर चुके थे, गैलीलियो गुजर चुका था और अपने सर आइजैक न्यूटन के कारनामे थे जो फिज़िक्स के अंदर, तबियात के अंदर ये गुजर चुके थे। तो गो के दुनिया वाक़िफ़ तो थी, अहले मगरब इस बात से वाक़िफ़ थे कि मादा की ताकीक जो है वो एक अलग चीज़ है और मज़हब जो है वो एक समाजियात है
اور مادہ جو ہے یہ مادیات ہے. مادہ کا علم جو ہے، مادہ ہر وہ چیز ہے جو وزن رکھتی ہے اور جگہ گھیرتی ہے، اور سماج اس سے ہٹ کر ایک الگ چیز ہے. تو اب اس حقیقت کا مطلب ہے، یہ حقیقت آشکار ہو چکی تھی کہ سائنس جو ہے یہ مادی علم ہے اور مذہب جو ہے یہ سماجی علم ہے. تو اس طرح انسان کا ارتقاء اس نے بتایا، ڈارون نے بتایا کہ ارتقائی عمل سے گزر کر انسان جو ہے یہ ارتقاء کے ذریعے بندر نما مخلوق سے انسان پیدا ہوا ہے. ارتقائی عمل میں اس نے یہ بات بتائی ڈارون نے کہ انسان اپنے ارتقاء میں کسی بندر نما مخلوق سے وجود میں آیا ہے. جب یہ بات ڈارون نے میدان میں کی، فیلڈ میں آئی، یہ بات لوگوں کے سامنے آئی، تو لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے. کوئی اہل مذہب کہتے تھے یہ تو غلط بات ہے، انسان تو آدم علیہ السلام سے بنا ہے، آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے پیدا کیا. جو ان کے نظریات تھے عیسائیوں کے، ہمارے یہاں تو حضرت آدم علیہ السلام، ہم تو حضرت آدم علیہ السلام کو مانتے ہیں کہ سب سے پہلا انسان حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لایا. اور عیسائیوں کا جو نظریہ ہے وہ ہوگا، جو بھی تھا ان کا نظریہ، وہ بھی اسی کو ہی مانتے ہیں، ان کا نظریہ کو الگ نہیں ہے. تو میں اس بحث میں نہیں جاتا کہ مطلب حضرت آدم علیہ السلام کی بحث جو ہے اس پر یہ مذہب، یہ تھوڑی سی الگ تھلگ بات چیت ہے، میں ادھر نہیں جاتا. میں فی الحال ڈارون کی بات کرتا ہوں. تو ڈارون نے کہا کہ انسان کسی بندر نما مخلوق سے ارتقائی عمل میں ظہور پذیر ہوا ہے. تو جب یہ بات آئی تو لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے، مطلب اہل مذہب اور دوسرے جو سائنسدان تھے ان کے درمیان لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے. لیکن اس وقت صورتحال یہ تھی کہ اب ڈارون کو کوئی سزا دینا، اس کو پکڑنا، اس کو مارنا، اس کو جیل میں بند کرنا یہ ممکن نہیں رہا تھا، کیونکہ ابتدائی سائنسدان جو تھے، گلیلی جو تھا اور اس کے دوسرے ساتھی جو تھے، وہ اس قسم کی سزائیں بھگت چکے تھے. اور اب یہ اہل مغرب پر یہ بات واضح ہو چکی تھی کہ سائنس جو ہے یہ مادی علم ہے، یہ مذہبی علم نہیں ہے. مذہب سائنس سے بالکل الگ تھلگ ایک چیز ہے. یہ مادی علم ہے، مادہ پر بحث کرتا ہے، اور مادہ پر بحث جو ہے وہ تجربات اور مشاہدات کے ذریعے ہوتی ہے. تجربات اور مشاہدات میں ایک چیز درست ثابت ہو جاتی ہے تو اسے درست ہی کہا جائے گا، اور اگر وہ درست ثابت نہیں ہوتی اس کو مسترد کر دیا جائے، نئے سرے سے تجربات کیے جائیں، مشاہدات کیے جائے، اس کی ویریفیکیشن نئے سرے سے کر لی جائے. تو یہ ایک مادہ کی تحقیق کا علم جو تھا یہ ایک الگ تھلگ تھا، اور مذہب جو تھا وہ الگ تھلگ تھا. اس کو اہل مغرب اچھی طرح سمجھ چکے تھے اور باور کر چکے تھے. سائنس اور مذہب الگ الگ چیزیں ہیں. اہل مغرب نے اس کو مکمل طور پر باور کر لیا تھا. اور دوسرے یہ بھی تھا کہ سائنسی نظریات جو تھے یہ بھی اہل مغرب کو پتہ چل چکا تھا کہ یہ سائنسی نظریات تو قابل تبدیلی ہیں، یہ تو تبدیل ہو جاتے ہیں. ایک بات اگر تجربات سے ثابت نہیں ہوتی تو اسے رد کر دیا جائے اور نئے تجربات کیے جائیں. اس طرح مذہب جو ہے اس کے جو عقائد ہیں وہ قابل تبدیلی نہیں ہیں. مذہب کے عقائد تو مطلب قابل تنسیخ نہیں ہے، وہ تو مستقل ہے. مثال کے طور پر مسلمانوں کے مذہب میں نماز پڑھنا ایک فرض ہے، تو وہ تو ہمیشہ فرض رہے گا، تو قیامت تک فرض ہی فرض ہے، اس میں تبدیلی تو نہیں آئے گی. روزہ رکھنا فرض ہے، وہ ہمیشہ کے لیے فرض ہے. جی کلمہ زندگی میں ایک بار پڑھنا فرض ہے، وہ ہمیشہ کے لیے فرض ہے. تو مذہب کے جو نظریات ہیں وہ قابل تنسیخ نہیں ہیں، لیکن سائنس کے نظریات قابل تنسیخ ہیں. ان میں تبدیلی ہو سکتی ہے. ایک بات تجربات سے درست ثابت نہیں ہوتی تو اس کو رد کر دیا جائے، نئے مشاہدات کیے جائیں، نئے تجربات کیے جائیں. نئے تجربات سے وہ چیز اگر درست ثابت ہوتی ہے تو اس کو درست مان لیا جائے، اگر پھر بھی ثابت نہیں ہوتی تو اس کو رد کر دیا جائے. ان حقائق کا اہل مغرب میں چرچا تھا اور اہل مغرب ان حقائق کو سمجھ چکے تھے. یہی وجہ ہے کہ چارلس ڈارون کے لیے کوئی سزا اہل مذہب تجویز نہ کر سکے، نہ ہی چارلس ڈارون کو وہ کوئی سزا دے سکے، نہ اسے نظر بند کر سکے، نہ ہی اسے جیل میں بھیج سکے. تو اس طرح چارلس ڈارون کے نظریات جو تھے وہ ان کو عروج ملا، اور چارلس ڈارون کے نظریات سے بہت سارے علوم کو فائدہ پہنچا. مثال کے طور پر چارلس ڈارون کے جو نظریات جو تھے ان میں مطلب بہت سارے جانوروں کی انواع و اقسام اس نے بتائیں. اس نے ایک کتاب لکھی 1871 میں، انسان کا زوال اور انتخاب بلحاظ جنس. اسی کتاب میں اس نے بتایا تھا کہ انسان جو ہے وہ ایک بندرنما مخلوق کے ارتقاء سے پیدا ہوا ہے. تو اس طرح اس کے ان نظریات کو عمرانیات میں استعمال کیا گیا. آثار قدیمہ کا علم جو ہے اس میں اس کے نظریات کو استعمال کیا گیا، چارلس ڈارون کے نظریات کو. اور معاشیات اور سیاسیات، ان تمام علوم میں چارلس ڈارون کے نظریات کو استعمال کیا گیا، اور دنیا میں ایک انقلاب برپا ہو گیا بیالوجی کے میدان میں، حیاتیات کے میدان میں. تو اس طرح اس صدی میں
آگے جا کر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس صدی میں مطلب علم جو تھا اس نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا، حیاتیات کا نیا رخ، بایولوجی کا نیا رخ اختیار کر لیا۔ تو پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ فزکس کس طرح مطلب اس کا ظہور ہوا، فزکس کا کس طرح مطلب سائنسدانوں نے فزکس کو تلاش کیا اور کس طرح وہ کامیاب ہوئے۔ اپنے سر آئزیک نیوٹن کے جو حرکت کے قوانین تھے، اور اسی طرح پھر کیمسٹری کا کس طرح ظہور ہوا، کس طرح لوگوں کو پتہ چلا کہ علم کیمیا کیا ہے، کیمسٹری کیا ہے۔ تو اب علم حیاتیات، بایولوجی جو ہے وہ اسی صدی میں ظہور پذیر ہوگی۔ سر چارلس ڈارون نے اس کی ابتدا تو پہلے ہو چکی تھی، انتونی وار لیمن ہاک نے وہ جو ننے جراثیم دریافت کیے تھے وہاں سے اس کی ابتدا ہو چکی تھی، اور اب یہ اس کا مطلب عروج ہے سر چارلس ڈارون کے نظریات جو ہیں، اور اس کے بعد اور بھی کئی سائنسدان آئیں گے۔ تو اس وقت تک یہ جو ہے سائنس جو ہے اس کو علم حیاتیات کا ایک نیا رخ ملے گا، وہ انشاءاللہ میں آپ کو آگے بتاؤں گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔